بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کچن میں استعمال ہونے والی ٹپس۔ جب ہم انڈے بوائل کرتے ہیں تو انڈوں میں کریک آ جاتے ہیں، انڈے پھٹ جاتے ہیں۔ اسی لیے جب بھی انڈے بوائل کرنے ہوں تو پانی میں 1 چمچ آئل ڈال دیں تو انڈوں میں کریک بھی نہیں آئیں گے اور چھلکا بھی آسانی سے علیحدہ ہو جائے گا۔ کبھی کبھار سبزی یا سالن میں نمک زیادہ ہو جاتا ہے تو پھر 7-8 کچے آلو کے پیس کاٹ کر اس کے اندر ڈال دیں، ڈھک کر 5 سے 7 منٹ کے لیے ڈھکن بند کر کے رکھ دیں، پھر آلو نکال لیں تو اس طرح نمک کم ہو جائے گا، یا پانی ڈال دیں تو بھی نمک کم ہو جائے گا۔ اگر سبزی پکاتے وقت مرچیں زیادہ ہو جائیں تو آپ دودھ، دہی یا کریم ڈال دیں، مرچیں کم ہو جائیں گی اور کھانا پہلے سے زیادہ مزیدار ہو جائے گا۔ جب چاول بچ جاتے ہیں تو ہم فریج میں رکھ دیتے ہیں۔ ان چاولوں کو فریش کرنے کے لیے ایک برتن میں پانی ڈال کر بوائل کر لیں تو پھر اس گرم پانی میں چاول ڈال کر 1 منٹ کے بعد نکال لیں اور چھان لیں۔ چاول پہلے کی طرح تازہ فریش ہو جائیں گے۔ کبھی کبھی چاول پکاتے وقت جل جاتے ہیں، چاولوں کو دوسرے برتن میں الٹا دیں اور جلے ہوئے چاول نیچے رہ جائیں گے۔ دوسرے برتن میں الٹائے ہوئے چاول کو پنکھے میں 2 منٹ کے لیے بغیر ڈھکن کے رکھ دیں، اس طرح کرنے سے جلنے کی بو ختم ہو جائے گی۔ مرچوں کی جلن کو دور کرنے کے لیے ہاتھ آٹے یا بیسن سے دھو کر سرسوں کا تیل لگائیں، جلن دور ہو جائے گی۔ چاشنی تیار کرنے کے لیے ناقص چینی کی وجہ سے میل اوپر آ جاتا ہے تو دودھ کا چھینٹا دیں اور میل اتار لیں۔ پکوڑے کرسپی بناتے وقت پکوڑے کے مکسچر میں 1 چمچ کارن فلاور یا چاول کا آٹا شامل کر دیں تو پکوڑے خستہ اور کرارے بنیں گے۔ انڈوں کو زیادہ دیر محفوظ رکھنے کے لیے پسے ہوئے نمک میں ڈال کر رکھ دیں تو کافی دیر تک محفوظ رہیں گے۔ گوبھی ایک بادی والی سبزی ہے۔ بادی ختم کرنے کے لیے گوبھی پکانے کے بعد 5 عدد کالی مرچ پیس کر اوپر چھڑک دیں، انشاءاللہ بادی ختم ہو جائے گی۔ گوشت کو جلدی گلانا مقصود ہو تو خربوزے کے چھلکے سکھا کر رکھ لیں، گوشت پکاتے وقت 1 ٹی اسپون ڈال دیں، گوشت جلدی گل جائے گا۔ اگر کچن میں کھانا پکاتے ہوئے ہاتھ وغیرہ جل جائے تو فوراً پانی مت ڈالیں، اس طرح کرنے سے آپ کی جلد پر نشان پڑ جائے گا۔ اس کا بہترین حل یہ ہے کہ پریشان ہونے کی بجائے آلو کدوکش کر کے لگائیں یا ٹماٹر پیس کر لگائیں تو جلن میں کمی محسوس ہوگی اور فائدہ بھی ہوگا۔